Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. सबसे पहले मैं इंतहाई दुख और गम का इजहार करता हूँ हमारे सरदार आला हज़रत फारूक साहब से, उनकी बेटी की शहादत पर। शहादत किस्मत वालों को मिलती है, अल्लाह ताला के दर्जात को बुलंद फरमाए, शहादत की मौत अल्लाह ताला हम सबको नसीब फरमाए। मौत का वादा है, अल्लाह ऐसा सबको बना दे, शहादत मिल जाए तो इससे बड़ी मौत और क्या होगी। आप बहुत खुशनसीब हैं गाजी फारूक साहब, अल्लाह ताला ने आपके बेटे को शहादत की मौत अता फरमाई है, अल्लाह ताला उनको इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह बड़ा मौका। मेरा
اس طریق جو بھی الیکشن ہونے جا رہے ہیں اس کے روح روان کا ذکر بھی کرنا نہیں بھولوں گا. اب وہ ہیں جو بارش کا پہلا قطرہ تھے میاں سلام بہت بڑا صاحب بہت انہوں نے محسوس کیا اور ان کی کاوش اور ان کا شکر گزار ہوں. ادویہ صاحب میں آپ کو سلوٹ پیش کرتا ہوں کہ آپ کی وجہ سے یہ تحریک شروع ہوئی اور آج یہ تحریک اپنے اصلی مراحل میں داخل ہو چکی ہے. اور میں اس موقع پر الیکشن کمیشن الیکشن کمیٹی کے ممبران کا بھی تہ دل سے شکر گزار ہوں. انہوں نے بڑی ایمانداری کے ساتھ دن رات ایک کر کے اس پروسیجر کو آگے بڑھایا اور ان کی کاوش کی وجہ سے آج کا دن آ رہا ہے کہ پی ایچ اے کاروں کو ڈیلر ایسوسی ایشن کا وجود میں آیا ہے. اور انتہائی قلیل وقت میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جتنا وقت ان کو ملا ہے بہت مختصر تھا اور اس میں اتنا جامع پلان انہوں نے دیا ہے. میں ان کی تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور میں ان کو سلوٹ پیش کرتا ہوں. یہ ان کی مجبوری ہے کہ وہ ہماری اس محفل میں شریک نہیں ہو سکتے اپنے اپنے منصب کے اس کے اندر, ورنہ ہماری بڑی خواہش تھی کہ آج الیکشن ممبران بھی ہماری تقریب میں موجود ہوتے ہیں, لیکن کیونکہ ان کے منصب میں یہ چیز نہیں آتی. یہ ان کی دیانتداری ایمانداری اور غیر دیانتداری کی یہ مثال ہے اور یہ میں پھر کہتا چلوں کہ صدارت کے دو امیدوار میدان میں ہیں اور انشاءاللہ اگر ہم جیت گئے تو تمام دوستوں کی خدمت کریں گے, کیونکہ ہمارا جو منشور ہے وہ میرٹ پر کام بہترین اخلاق ہے. اور اگر ہمارا اخلاق اچھا ہوگا نا تو ہمارے تمام کام اچھے ہو جائیں گے, کیونکہ دین کا بھی جو بنیادی جز ہے وہ اخلاق ہے. تو ہم اپنے بہترین اخلاق سے انشاءاللہ پی ایچ اے کے تمام مسائل کو انشاءاللہ حل کرنے کی کوشش کریں گے, اپنے ڈیلر برادری کی تحفظ کریں گے, کمیشن کا تحفظ کریں گے, ان کے ڈیلز کا تحفظ کریں گے, اور جہاں بھی کسی بھی ڈیلر بھائی کو کوئی پریشانی ممکن ہوگی ہم ان کا انشاءاللہ پورا پورا یہاں پہ کوشش کریں گے ادا کریں گے. میں اس موقع پر کراچی کا شکریہ ادا کرتا ہوں. کراچی والوں نے جو کام کیا ہے انشاءاللہ وہ آپ کو 20 کو رزلٹ کے طور پر نظر آ جائے گا. میں ذکر مہتی بھائی کا شکریہ ادا کرتا ہوں, میں ایوب دانیال صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں, میں وہاں کے تمام دوستوں کا, میں پشپا سلیم صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں, میں تمام دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے ہماری وہاں پر بھرپور حمایت کا اعلان کیا ہے اور ہمارے پینل پہ ہمارے اس کے اوپر پورا اعتماد کا اظہار کیا ہے. میں خصوصی طور پر شکریہ ادا کرتا ہوں میرے بہت ہی پیارے میرے محترم بھائی نصیر صاحب سے, طاہر سلطان صاحب سے اور میرے استاد محترم آتف اقبال صاحب سے. میں نے آج جو پی ایچ اے کا جو بھی کام سیکھا ہے وہ میرے استاد میرے مجھے سکھانے والے آتف اقبال صاحب ہیں جی پراپرٹی لاہور سے. نصیر بھائی میں آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں, میں پورے لاہور کا شکریہ ادا کرتا ہوں. آپ نے ثابت کیا ہے کہ لاہور زندہ دلان لاہور ہے اور آپ کی انشاءاللہ جو کاسٹنگ ہے وہ بتائے گی انشاءاللہ 20 جولائی کو کہ آپ نے چاند کو تھپا لگا کر پورے پاکستان میں چاند کو بہت کر دیا. آپ کے ساتھ ساتھ اپنے اسلام آباد والے بھائیوں کا بھی شکریہ ادا کرنا نہیں بھولوں گا. وہاں سے جتنے بھی ہمارے دوست ہیں جو بھائی ہیں ان کی جو محنتیں ہیں ان کی جو کاوشیں ہیں, ہمارا یہ پی ایچ اے کا جو الیکشن ہے یہ بھی ایک تاریخی اہمیت رکھتا ہے. اس سے پہلے کی جتنی ایسوسی ایشنز ہیں ان کے اپنے اپنے شہر کی ایسوسی ایشن تھی, وہ لاہور کی ایسوسی ایشن تھی, وہ کراچی کی ہے یا یہ اسلام آباد کی ہے, ہماری انشاءاللہ یہ پورے پاکستان کی ایسوسی ایشن ہے, کیونکہ اس کے اندر لاہور کے بھی ڈیلر ہیں, اس میں اسلام آباد کے بھی ہیں, اس میں کراچی کے بھی ہمارے کہاوت تو ہے ہی ہے. تو یہ انشاءاللہ یہ بھی ایک تاریخ رکھے گی انشاءاللہ. اور جس طرح میرا آپ سے بھائیوں والا تعلق ہے اور اگر میں پیچھے بہاول پور ڈیلر ایسوسی ایشن کا صدر منتخب ہو گیا اور آپ کی اور اللہ تعالیٰ کی کرم نوازی کے ساتھ تو ایسا سمجھے کہ صدر بھی آپ ہیں, آپ صدر ہیں, آپ صدر ہیں, آپ صدر ہیں, یہاں پر کوئی نہیں ہے, انشاءاللہ آپ سب صدر ہوں گے اور میں آپ کا صدر ہوں گا, ہمارے گروپ کا ہر ممبر صدر ہوگا اور میں آپ کا انشاءاللہ صدر ہوں گا. الیکشن کے بعد آپ بھائیوں کی مشاورت سے باقی امور اور الیکشن کی باڈی تشکیل دیں گے اور میں سب کو یقین دلاتا ہوں کہ ڈیلر بھائیوں کو عزت ملے گی. اگر کسی ڈیلر بھائی کا کمیشن کے پلاٹ کا ٹرانسفر کے سلسلے میں مسئلہ ہوا تو انشاءاللہ آپ اس پر مکمل اعتماد کریں کہ ہم آپ کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے. 20 جولائی 2019 کو چاند کے نشان پر مہر لگا کر مجھے
اور بھی رفت کی تمنا تھی، چاند کو اور بھی رفت کی تمنا تھی، تبھی تو میرے پرچم میں اتر کر آیا ہے پاکستان زندہ باد، بی ایچ اے فائنل۔